पुराने जमाने की बात है जब शहर शाम की गलियां मिट्टी की खुशबू से भरी होती थीं और शाम ढलते ही आसमान पर अजान की सदा गूंज उठती थी। उन्हीं गलियों के एक कोने में कच्ची ईंटों और मिट्टी से बना एक छोटा सा घर था, जिसमें एक गरीब मगर बाईमान शख्स सलीम अपनी बीवी मरियम और अपने इकलौते बेटे अहमद के साथ रहता था। घर की दीवारें कमजोर थीं मगर इस घर में बसने वाले दिल मजबूत थे। रमजान का महीना शुरू हो चुका था। दिन भर की भूख और प्यास के बाद इफ्तार का वक्त करीब आ रहा था, मगर इस घर में इफ्तार के लिए कुछ भी मौजूद न था। मरियम चूल्हे के पास बैठी खाली बर्तनों को देख रही थी और अहमद खामोशी से दरवाजे की दहलीज पर बैठा आसमान की तरफ नजरें जमाए हुए था। इसकी आंखों में सवाल थे मगर जबान खामोश थी। वो जानता था कि सवाल करने से इसके वालिद का दिल मजीद दुखेगा। सलीम दिन भर शहर में मजदूरी की तलाश में फिरता रहा था, मगर किस्मत ने इस दिन भी इसका साथ ना दिया। थके कदमों से जब वो घर लूटा तो उसके चेहरे पर थकन साफ नजर आ रही थी, मगर आंखों में मायूसी नहीं थी। इसने घर में दाखिल होते ही सलाम किया और अपने बेटे के सर पर हाथ रखा। अहमद ने बाप की तरफ देखा, जैसे इस लम्स में कोई तसल्ली तलाश कर रहा हो। इफ्तार का वक्त करीब था। सलीम ने खाली दस्तरखान की तरफ देखा। दिल में एक लम्हे के लिए दर्द उभरा, मगर उसकी जुबान से कोई शको ना निकला। इसने आसमान की तरफ नजर उठाई और दिल ही दिल में कहा, ए मेरे रब, तो जानता है कि हमारे पास कुछ नहीं, मगर हमारा यकीन अभी जिंदा है। मरियम की आंखों में नमी आ गई, मगर उसने भी खामोशी इख्तियार की। इस घर में गुर्बत जरूर थी, फाका जरूर था, मगर बेसब्री नहीं थी। सलीम ने वुजू किया, सजदे में सर रखा और उसकी दुआ में भूख से ज्यादा शुक्र शामिल था। वो जानता था कि आजमाइश लंबी हो सकती है, मगर मदद जरूर आएगी। इसी यकीन के साथ इफ्तार का वक्त गुजर गया। इस रात इस छोटे से घर में चिराग मध्यम था, मगर दिलों में जलने वाला ईमान एक रोशन चिराग की तरह था, और यही यकीन इस कहानी का पहला मजबूत रब्त बन गया। सलीम ने आज भी रोजगार की तलाश में कदम बढ़ाए, उम्मीद के साथ कि शायद आज के दिन अल्लाह की तरफ से कोई मदद आए, मगर किस्मत इसके लिए बेरहम थी। सबसे पहले इसकी मुलाकात शहर के अमीर ताजिर कादिर से हुई, जो अपनी दौलत और ताकत पर गुरूर करता था। सलीम ने आजिज़ी के साथ काम के लिए दरखास्त दी, मगर कादिर ने इसकी बात तक न सुनी। इसने तंजिया अंदाज में कहा, तुम जैसे गरीबों के लिए यहां कोई काम नहीं, भागो यहां से। सलीम ने चंद लम्हों के लिए दिल में गुस्सा महसूस किया, मगर उसने जबान से ना कहा। इसने सब्र को अपना हथियार बनाया और खामोशी से वहां से चला गया। बाजार की गलियों में लोग हंस रहे थे, धक्के दे रहे थे, और किसी ने इसे तजलील की नजर से देखा। हर धक्का, हर तंज, हर हंसी जैसे सलीम के दिल पर लोहे की छुरी की तरह लग रही थी। छोटे अहमद ने घर में छत के नीचे छपकर अपने बाप की तकलीफ को देखा। इसकी आंखों में दर्द और हैरत थी, मगर वो जानता था कि बाप की खामोशी और सब्र में एक बड़ी ताकत छपी है। अहमद ने दिल ही दिल में सोचा कि शायद बाप के सब्र में अल्लाह की रजा छपी हुई है। सलीम की जुबान पर गुस्सा न आया, न ही इसकी आंखों से नफरत की रोशनी निकली। इसने हर धक्के के बाद अपनी रूह को तसल्ली दी और दिल में कहा, सब्र ही मेरा हथियार है और दुआ मेरी ताकत। बाजार के शोर में लोग उसकी तजलील करते रहे, मगर सलीम ने सर झुकाए सजदे में अल्लाह से मदद मांगी। वो जानता था कि इंसान की इज्जत और वकार दुनिया की नजर में छूट सकती है, मगर अल्लाह की नजर में सब कुछ महफूज है। रात के वक्त जब वो थकन से चूर घर लूटा, सलीम ने अहमद के साथ बैठकर रात की नमाज पढ़ी। इसने अहमद को बताया कि आजमाइश का मतलब सिर्फ दुख और जिल्लत नहीं, बल्कि सब्र और ईमान की ताकत को पहचानना भी है। दुआ और सजदा इसके वाहिद सहारा बन गए थे, और ये सब्र की दास्तान अहमद के दिल में हमेशा के लिए नक्श हो गई। इसी तरह शहर शाम के बाजार में तजलील और हंसी के बीच सलीम ने सब्र को अपना हथियार बनाया, और ये लम्हे कहानी में ईमान की सबसे मजबूत कड़ी बन गए। रात का वक्त था और शहर शाम की गलियां खामोशी के आलम में डूबी हुई थीं। सलीम अपने छोटे से घर में बैठा दिल में परेशानी के साथ अल्लाह से मदद मांग रहा था। अचानक बाहर से हल्की रोशनी दिखाई दी और एक पुरस्रार अजनबी मुसाफिर नमूदार हुआ। इसके साथ एक रूहानी सफेद ऊंट था, जिसकी मौजूदगी में एक अजीब सुकून और नूर महसूस होता था। सलीम ने हैरत और खौफ के दरमियान इस अजनबी को देखा, लेकिन इसकी नजर में मेहरबानी और शफकत झलक रही थी। मुसाफिर ने बगैर किसी गुफ्तगू के एक चमकता हुआ प्याला सलीम के हाथ में दे दिया और कहा,
یہ بابرکت پیالہ تمہیں عطا کیا گیا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ تم اس سے لالچ نہ کرو، صرف ضرورت مندوں کے لیے استعمال کرو۔ سلیم کی آنکھوں میں حیرت اور شکر گزاری کے آنسو بھر آئے۔ اس نے فوراً پیالہ اپنے گھر کے کم روشنی والے کونے میں رکھا اور سوچا کہ یہ نعمت صرف اس کے لیے نہیں بلکہ ان سب کے لیے ہے جو بھوکے اور محتاج ہیں۔ احمد بھی حیران تھا، مگر وہ جان گیا کہ یہ لمحہ ایک خاص نشان ہے جس میں اللہ کی رہنمائی اور فضل چھپا ہوا ہے۔ اگلے دن سے سلیم نے شہر کے غریب محلے میں جا کر اس پیالے کی برکت کو تقسیم کرنا شروع کیا۔ ہر دن وہ تھوڑا تھوڑا حصہ لے کر ضرورت مندوں میں بانٹتا اور ہر چہرے پر خوشی دیکھ کر دل کو سکون ملتا۔ لوگوں کی مدد کرنا نہ صرف سلیم کی ذمہ داری بن گئی بلکہ اس کا ایمان بھی مضبوط ہوا۔ احمد نے اپنے باپ کی حرکتیں دھیان سے دیکھیں اور سیکھا کہ حقیقی طاقت اور عزت انسان کی نیت اور صبر میں چھپی ہوتی ہے۔ پیالے کی برکت نے نہ صرف سلیم کے گھر میں خوشی پیدا کی بلکہ شہر کے کئی غریبوں کی زندگی میں روشنی بھی لے آئی۔ یہ راز کہ اللہ کی مدد ہمیشہ موجود ہوتی ہے، مگر انسان کو صبر اور ایمانداری کے ساتھ اس کی تلاش کرنی پڑتی ہے، سلیم کے دل میں ایک نئی امید اور یقین پیدا کر گیا۔ اس واقعے نے کہانی میں ایک نئی جان ڈال دی، اور یہ لمحہ نہ صرف ان کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے بلکہ یہ پیغام بھی دیتا ہے کہ حقیقی نعمتیں بانٹنے میں چھپی ہیں۔ شہر شام میں ایک مرتبہ پھر ہلچل مچ گئی، لیکن اس بار وجہ کوئی عام بات نہیں تھی۔ خبر پھیل گئی تھی کہ سلیم کے پاس ایک بابرکت پیالہ موجود ہے جس کی برکت سے غریبوں کی زندگیوں میں راحت آئی تھی۔ یہ خبر شہر کے ظالم حکمران نزار تک پہنچی، جو طاقت، جبر اور قید کے ذریعے سب کچھ اپنے قبضے میں رکھنے کا عادی تھا۔ نزار فوراً اپنے محل سے روانہ ہوا، سوچتے ہوئے کہ یہ پیالہ حاصل کر کے وہ اپنی سلطنت میں سب پر مکمل کنٹرول حاصل کر لے گا۔ اس نے سلیم کو دھمکیاں دیں، اس کے گھر پر چھاپا مارنے کی کوشش کی اور شہر کے لوگوں پر ظلم و ستم مسلط کیا تاکہ پیالہ اس کے ہاتھ لگ جائے۔ لیکن سلیم کا جواب حیران کن تھا۔ اس نے نہ خوف محسوس کیا نہ غصہ کیا۔ اس کا ہتھیار خاموشی، دعا اور اخلاق تھا۔ ہر دھمکی کے جواب میں وہ عاجزی سے اپنے ایمان کا ثبوت دیتا اور نیک نیت کے ساتھ لوگوں کی مدد جاری رکھتا۔ سلیم کی یہ عاجزی اور صبر دیکھ کر شہر کے لوگ بھی حیران رہ گئے اور ان کا دل سلیم کی حمایت میں جڑ گیا۔ سب سے زیادہ حیرت انگیز لمحہ اس وقت آیا جب نزار کا بیٹا، جو اپنے والد کی ظالم طاقت سے عادی تھا، سلیم کے کردار اور اخلاق سے متاثر ہو گیا۔ اس نے دیکھا کہ ایک غریب، صادق اور بائیمان شخص کس طرح ظلم اور جبر کے باوجود برکت اور محبت بانٹ رہا ہے۔ اس کے دل میں حق اور باطل کے بارے میں سوچنے کی روشنی پیدا ہوئی۔ بالآخر ایک فیصلہ کن لمحہ آیا جب نزار نے پیالے پر قبضہ کرنے کی آخری کوشش کی، لیکن سلیم کی ثابت قدمی، اخلاق اور اللہ پر ایمان نے نہ صرف اس کے منصوبے ناکام بنا دیے بلکہ شہر کے لوگوں کے دلوں میں بھی حق کی فتح کی تصویر بنا دی۔ نزار، جو طاقت اور خوف سے حکومت کرنے والا تھا، اب جان گیا کہ اصل طاقت ظلم میں نہیں بلکہ انسانیت اور ایمان میں ہے۔ یہ لمحہ حق اور باطل کا فیصلہ کن مرحلہ تھا، جس میں نہ صرف سلیم کی وفاداری اور صبر کا امتحان مکمل ہوا بلکہ شہر شام میں ایک نیا سبق بھی پیدا ہوا۔ حقیقی قوت وہ ہے جو محبت، صبر اور ایمان سے پیدا ہوتی ہے، نہ کہ خوف اور جبر سے۔ شہر شام میں ظلم و ستم کے دن ختم ہو گئے۔ اللہ کی مدد سے سلیم کے صبر، دعا اور نیک نیت نے نہ صرف نزار کے جبر کو ناکام بنایا بلکہ شہر کے لوگوں کے دلوں میں روشنی بھی ڈال دی۔ سلیم کو اب عزت، احترام اور اختیار ملا، لیکن اس نے کبھی اپنی زندگی کے اس موقع کو ذاتی فائدے کے لیے استعمال نہیں کیا۔ سلیم نے اپنی دولت اور برکت کو اپنے لیے نہیں رکھا۔ وہ جانتا تھا کہ اصل کامیابی وہ ہے جو دوسروں کی زندگیوں میں روشنی اور سکون پیدا کرے۔ اس نے شہر شام میں ایک علم اور عبادت کا مرکز قائم کیا، جہاں لوگ تعلیم حاصل کریں، نماز پڑھیں اور دلوں میں اللہ کے خوف اور محبت کو مضبوط کریں۔ یہ مرکز نہ صرف علم و حکمت کا مرکز بن گیا بلکہ شہر کی روحانی زندگی کی جان بھی بن گیا۔ اس دوران اکلوتا بیٹا احمد بھی بڑے ہو گیا۔ سلیم کے اخلاق، صبر اور اللہ پر ایمان نے احمد کی تربیت کی راہ متعین کی۔ احمد نہ صرف علم میں ماہر ہوا بلکہ وہ اپنے والد کی طرح نیک دل اور بائیمان بھی بن گیا۔ شہر کے لوگ احمد کو بھی دیکھ کر سلیم کی تعلیمات اور برکت کو یاد کرتے اور اپنے بچوں کو سلیم کے اصول سکھاتے۔ کہانی کا سب سے اہم سبق شہر شام کے ہر گھر میں چھا گیا۔ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ اسے لوگوں کے لیے ذریعہ بنا دیتا ہے۔ سلیم کی زندگی نے یہ ثابت کیا کہ حقیقی کامیابی صرف دنیاوی دولت اختیار میں نہیں بلکہ اللہ کی رضا، صبر اور دوسروں کی خدمت میں ہے۔
شہ شام اب ایک مثال بن گیا۔ لوگ نہ صرف ظلم سے خوفزدہ نہیں تھے بلکہ نیکی، صبر اور بھروسے کی روشنی میں جیتے۔ سلیم کی کہانی ہر دل کو یہ سکھاتی ہے کہ ایمان، صبر اور اللہ پر اعتماد انسان کو ہر مشکل سے نکال سکتا ہے اور اسے دوسروں کے لیے برکت کا ذریعہ بنا سکتا ہے۔ یوں سلیم کی زندگی ایک روشن مثال بن گئی، جہاں ظلم کا خاتمہ، علم و عبادت کا فروغ اور اللہ پر بھروسے کا پیغام ہر نسل تک پہنچا۔ احمد کی کامیاب زندگی اور شہ شام کی خوشحالی سلیم کی نیک نیتی اور اللہ کے وعدے کی سب سے بڑی گواہی تھی۔ یہی ہے وہ انجام جو دکھاتا ہے کہ صبر، ایمان اور نیک کردار انسان کو دنیا اور آخرت میں کامیابی کی راہ دکھاتے ہیں۔